أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال عز وجل في القرآن المجيد شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تعالی قادر مطلق اور رب العزت نے اتنی بندہ نوازی فرمائی کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کو اس ماہ مبارک کے اندر نازل فرمایا. قرآن اس چیز کا خود گواہ ہے. سورہ بقرہ میں اللہ پاک فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں قرآن پاک اتارا گیا. ہدی للناس, جو ہدایت ہے لوگوں کے لیے. آگے فرمایا فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ, جس کی زندگی میں رمضان آ جائے اسے چاہیے کہ روزہ رکھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ کس چیز کا نام ہے وہ بتایا. فرمایا صبح سحری حیت الاسود من الفجر ثم اتم الصیام الى اللیل, یعنی صبح سحری سے لے کر الى اللیل دن کے آخر تک غروب آفتاب تک اپنے روزے کو پورا کرو. روزے کی حالت میں جن گناہوں سے بچنے کے لیے تاکید فرمائی ان گناہوں سے بالخصوص بچنا ہے, جیسا کہ چغل خوری, غیبت, بہتان بازی اور بہت سارے ایسے گناہ ہیں جو ہمیں نظر بھی نہیں آتے لیکن انسان کر گزرتا ہے. ہر حال سے ان سے بچنی ہے. چنانچہ اللہ پاک کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں فرمایا کہ من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ, کہ جو شخص روزہ رکھ کے بھی جھوٹ کو نہیں چھوڑتا کہ اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی حاجت نہیں, وہ بھوکھا رہے سوائے بھوکے اور پیاس کے علاوہ اس کو ملتی بھی نہیں کچھ. روزے کی حالت میں جھوٹ بولنا, یہ تمام چیزیں جتنی بھی ہیں ان کو چھوڑنا چاہیے اور پاکیزہ روزہ رکھ کر حلال رزق سے افطاری اور سحری کا اہتمام رکھا جائے. چنانچہ احادیث کی کتابوں میں یہ بھی حدیث آتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے حلال رزق سے افطاری کی اور حلال رزق سے اس نے سحری کھائی, فرمایا غفر لہ ما تقدم من ذنبی, اس کے سارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. رمضان کا یہ مبارک مہینہ ہمارے اوپر اس وقت دستک دے چکا ہے. اللہ پاک کی نہایت ہی بندہ نوازی ہے کہ اس رب العزت نے یہ مبارک مہینہ ہم تک عطا کیا اور ہم روزے کا اہتمام الحمدللہ الحمدللہ کر رہے ہیں. لیکن پچھلے سال کے رمضان میں اس سال کے رمضان میں بہت بڑا فرق محسوس ہو رہا ہے. وہ فرق محسوس یہ ہے کہ کسی جگہ پہ ریڈ زون, کسی جگہ پہ حالات خراب, لاک ڈاؤن کا مسئلہ اور کئی جگہوں پہ آنا جانا بند, گھر کے اندر بیٹھ کے اللہ کی عبادت ہو رہی ہے, بہت ہی اچھی خوشی ہے. لیکن گھر کے اندر بیٹھ کر عبادت کا جو سلسلہ ہے وہ بہت ہی نہایت ہی اہتمام سے کیا جائے. عموماً گھروں کے اندر چھوٹے موٹے جھگڑے, فسادات, یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں. کوئی چیز بھی اگر ہو جائے گھر کے اندر فوری طور پر اس کا ازالہ کیا جائے اور پاکیزہ روزہ رکھ کر اللہ پاک سے دعا مانگی جائے. چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ افطاری کے ٹائم پر جو دعا مانگیں
अल्लाह पाक उस दुआ को कबूल फरमाते हैं। और यह भी फरमाया कि इफ्तारी के टाइम पर दुआ मांगने का जो तरीका है, हम लोगों का बड़ा अजीब है। हम इफ्तारी के टाइम पर जब दुआ मांगते हैं उस दौरान बातें शुरू हो जाती हैं, यहां से बाल्टी उठाएं, ठंडा लाएं, ये करें, इस तरह करें, इस तरह करें, फौरी तौर पर अजान शुरू। दुआ का कोई एहतमाम हमारे घरों में नहीं होता। दुआ की जाए पूरी उम्मत के लिए की जाए। और इस वक्त एक बहुत ही बड़ी वबा जो हमारे ऊपर सिरों के ऊपर मंडला रही है, कोरोना वायरस, इसके लिए बहुत ही एहतमाम से घर के अंदर बच्चियां, बच्चे, हमारे बुजुर्ग, हमारी माएं, खुसूसन पूरी उम्मत के लिए दुआ मांगी जाए कि अल्लाह पाक इस वबा को दफा करे और इस वबा को हकीकत में बदल कर हमारे लिए शफा वाली, अल्लाह पाक को यह नायत वाली चीज हमारे ऊपर उतारे। अल्लाह पाक मुझे भी, आपको भी, हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए और इस वबा को दफा फरमाए और मेरी और आपकी जिंदगी में दोबारा फिर रमजान नसीब फरमाए। तरावी का और इफ्तारी का सही हमें तमाम करने की तौफीक अता फरमाए। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वसलामुन अल मुरसलीन वलहम